سیدی ساتھی تمہارا کوئی نہیں. دیکھو اے بھائی میں زہرا کی جائی لاشے پہ آئی ہوں بے پردہ ہو کر. مارا گیا عباس غازی قاسم دلارا کوئی نہیں. بے کس یتیموں کا قافلہ بھائی تو ہی بتا دے کہاں لے کے جاؤں. لاشے سنبھالوں یا کنبے کو دیکھوں غم کا کنارہ کوئی نہیں. ویرا ہے خیمے خالی ہے زولا تشن سکینہ کے قصے کو دیکھو. گھر کر ہوئی چو بے آس بیٹی اب تو سہارا کوئی نہیں. کڑیل جوان کی میت ہے آئی کہتی ہے لیلہ اے میرے اکبر کس کی نظر تم کو کھا گئی ہے. میرا سہارا کوئی نہیں. بولی ہوں رو کے زہرا کی جائی کربو بلا میں گھر لٹ گیا ہے. مارا گیا ہے اب میرا بھائی وارث ہمارا کوئی نہیں. کیتی تھی کبرا اے میرے دولا کس کے سہارے اب میں جیوں گی. حیف ہے جینا تم تو تم جو نہیں ہو باپ نہ بھائی کوئی نہیں. بولیے زینب اونا محمد اٹھو اے پیارو آئی ہے مادر. آتے تو کر لو بولو اے پیارو غم کا کنارہ کوئی نہیں. تیر سے مارا اصغر بے شیر پانی نہ پایا ہائے وہ بچہ. آؤ اے بیٹا خالی ہے زولا میرا سہارا کوئی نہیں. غم کی کہانی کس کو سناؤں بھیا ہمارا تم بھی چلے. سجاد بیمار ہم ہے قیدی وارث ہمارا کوئی نہیں. کربلا میں مجھ کو بلانا آ کے وہاں میں پڑھ لوں زیارت. کربلا میں مجھ کو بلانا آ کے وہاں میں پڑھ لوں زیارت. میری تمنا وہاں میں آؤں اس کے سوا کوئی آرزو نہیں. لاشے پہ زینب رو کے پکاری بھیا ہمارا کوئی نہیں. خیمے جلے اور سجاد قیدی ساتھی تمہارا کوئی نہیں. خدا نے جب ملک الموت
کو یہ اذن دیا کہ روح حضرت سرور نکال کر لے آ رہے خیال کے شبیر کو نہ ہو ایزا حسین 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 پہلے ہی زخموں سے چھور چھور ہوا ملک پکار یہ مجھ سے نہ ہو سکے کا خدا میں کس طرح سے نکالوں بدن سے جان حسین ہے بہت ہی ساتے ہے یا رب یہ امتحان حسین بہت ہی ساتے ہے یا رب یہ امتحان حسین لگا ہے زخم تپر پہ رہا ہے سرسل ہو پرے ہے خون میں جان رسول کے گیسو قریب جاخر خون دل پہ کس طرح خابو کہ اس لہو میں تو ہے فاطمہ کے دودھ کی بو میں کس طرح سے نکالوں بدن سے جان حسین ہے بہت ہی ساتے ہے یا رب یہ امتحان حسین بہت ہی ساتے ہے یا رب یہ امتحان حسین میں پھر ان آنکھوں بتاؤں ستم یہ کیا ہے ضرور پچڑ پچڑ کے وہ علی اکبر سے ہو گئی پینور ندائے آئی دہن سے نکال جان حضور کہا دہن میں تو کنتے پتے ہے رب کفور میں کس طرح سے نکالوں بدن سے جان حسین ہے بہت ہی ساتے ہے یا رب یہ امتحان حسین بہت ہی ساتے ہے یا رب یہ امتحان حسین ندائے آئی کے کرتن سے کائن چان کی کہا میں کیا کروں کرتن پہ چل رہی ہے چوری چوری بقد یہ چلاتی ہے کوئی بی بی نہ ذبح کر میرے بچے کو میں دعا دوں گی میں کس طرح سے نکالوں بدن سے جان حسین ہے بہت ہی ساتے ہے یا رب یہ امتحان حسین بہت ہی ساتے ہے یا رب یہ امتحان حسین لگا ہے زخم تپر پہ رہا ہے سرسل ہو پرے ہے خون میں جان رسول کے گیسو قریب جاخر ہوں دل پہ کس طرح خابو
کہ اس لہو میں تو ہے فاطمہ خدود کی بو میں کس طرح سے نکالوں بدن سے جان حسین بہت ہی ساتے ہیں یا رب یہ امتحان حسین بہت ہی ساتے ہیں یا رب یہ امتحان حسین صلوات